علی علی مولا مولا علی مولا غوث قطب سارے علی علی کر دے حکم علی دا چلے اسمان اتے حکم علی دا چلے اسمان اتے سورج چند تارے علی علی کر دے قسمت ول ہووے مشکل حل ہووے جدو غما مارے علی علی کر دے علی نو یاد کرو علی نو یاد کرو زندگی کس دی ہے تے عزت کس دی ہے پنج نعرے پنج تری پنج مر جاؤں تو کفن پہ بھی لکھنا علی علی مولا کر کے ادا نماز پھر عشق یہ پکارے کر کے ادا نماز پھر عشق یہ پکارے تسی رل کے سب ملنگو لاؤ علی دے نعرے بول پنج نعرے پنج تری سوا لکھ نعرے حیدری علی علی مست ملنگ چچدا
حسنین کا بابا زہرا کا شوہر میرا تن بھی بولے اور میرا من بھی بولے ڈوبو تو کنارا پھٹکو تو سہارا ذرا زور سے بولو ذرا پیار سے بولو ہم سب کا مولا ہم سب کا مولا امداد شاہ کا مولا امداد شاہ کا مولا امداد شاہ کا مولا امداد شاہ کا مولا بول پنج نعرے پنج تنی سوا لکھ نعرے حیدر علی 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 جس کو ارباب نظر حق کا ولی کہتے ہیں لوگ دانندہ اسرار جلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدہ میں علی کہتے ہیں نظر حقیقت شناس پائی تو کیا کہوں کس ادا کو دیکھا ہر ایک ذرے میں جلوہ فرما محمد و مرتضیٰ کو دیکھا قسم خدا کی علی نبی سے نبی علی سے جدا نہیں ہے قسم خدا کی علی نبی سے جدا نہیں ہے علی کو دیکھا نبی کو دیکھا خلوص دل سے علی کا جو نام لیتا ہے وہی تو لذت عمر دوام لیتا ہے خدا کے بندو سنو غور سے خدا کی قسم علی کا نام تو گردوں کو تھام لیتا تلاش نہ کچھ وسعت نظر سے ملا بس تلاش نہ کچھ نظر سے ملا بس تلاش نہ کچھ وسعت نظر سے ملا نشان منزل مقصود راہ پر سے ملا نشان منزل مقصود علی ملے تو ملے خانہ خدا سے ہمیں علی ملے تو ملے خانہ خدا سے خدا کو ڈھونڈا تو وہ بھی علی کے گھر سے ملا مولا دستِ الٰہ کیوں نہ ہو شیرِ خدا مقصود حل عطا ہے شہر جس طرح ایک ذات محمد ہے پیدا ہوا نہ ہوگا کوئی دوسرا بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنا بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنا خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی
بیدم بس یہی تو بات ہے بیدم بس یہی تو بات ہے فرمایا آدم تو پوچھ گھن جو اول رسول ہے شک نہ گلتے تے آدسا آدم تو پوچھ لے کی آدم تو پوچھ گھن آدم تو پوچھ گھن پوچھ جی فرمایا آدم تو پوچھ گھن جو اول رسول ہے کہ کس نے صدقے ہوئی توبہ قبول ہے کس نے صدقے ہوئی توبہ قبول ہے تو جناب آدم کہندے نے ایک ہے محمد ایک ہے محمد دوجی او دی دھیے دو بچڑے اس نے تے پنجواں علی ہے بس یہی تو اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں کچھ اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں کچھ اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں کچھ اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں کون پنجتر کب سماج کچھ اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں اور سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں سجود ان کی گلی میں کہا خدا نے علی سے بنا کے جنت کو کہا خدا نے علی سے بنا کیا اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کچھ اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں کچھ اس طرح یہ عبادت کو عام کرتے ہیں سجودین کی گلی میں قیام کرتے ہیں سجودین کی گلی میں قیام کرتے ہیں کہا خدا نے علی سے بنا کے جنت کو کیا بنا کے جنت کو اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کہا اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں حسن کو سرکار حسن کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں امام حسن کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں نبی کا نائب قائم مقام کہتے ہیں دلیل ایک ہی کافی ہے ان کی عظمت کی کیا انہیں حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں انہیں حسین بھی اپنا امام حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں انہیں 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 حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں حسین حسین دین خدا کی مستی حسین دین خدا کی مستی حسین آئین حق پرستی حسین آئین حق پرستی حسین کو خلد میں نہ ڈھونڈو کیوں حسین مہنگا ہے خلد سستی حسین مہنگا ہے خلد اس لیے سرکار قابل غور لوگ کہتے ہیں ہماری نجات ہو جائے ساری زندگی کا عبادت کا مقصد یہ ہے لیکن بتاؤں نجات کیسے ہوگی شوق نجات ہے تو وسیلہ تلاش کر شوق نجات ہے تو وسیلہ تلاش کر کون سا کام آئے گا صرف تم کو وسیلہ حسین کا کیونکہ نانا کو ماں کو باپ کو بھائی کو دیکھ لے مالک بہشت کا ہے قبیلہ حسین کا یہی تو بات ہے بیدم بس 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 یہی تو بات ہے بیدم
آپ نے نعت سنی میری سرکار کی، قصیدہ مولا علی کا سنا، امام حسن کی شان میں بیان کیا، امام حسین علیہ السلام کی شان میں بیان کیا، تو دو شعر میں چاہتا ہوں بی بی پاک بتول کی شان میں قابل سماعت ہو. یہ ان کے سوا، ان کے علاوہ پانچ تن مکمل نہیں ہیں جب تک بی بی پاک اس میں شامل نہ ہو. تو وہ کون ہیں؟ فرمایا فرش پہ آئی فاطمہ بن کر، فرش پہ آئی فاطمہ بن کر، فرش پہ آئی فاطمہ بن کر، پیار سے جھومے ہیں خود سرور، عرش سے پھر آواز یہ آئی، عرش سے پھر کیا، انا آتینا کل کوثر، عقل کی جاگیر میں ہے ایک پہلی فاطمہ، عقل کی جاگیر میں ہے ایک پہلی فاطمہ، ہے علی کے گھر ید اللہ کی ہتھیلی، ہے علی کے گھر ید اللہ کی ہتھیلی، مبہلہ کے میدان میں جانے لگے ہیں پنج تن، مبہلہ کے میدان میں جانے لگے ہیں پنج تن، چار مردوں کے برابر ہے اکیلی فاطمہ. یہی تو بات ہے خیبر شکن علی محلا، خیبر شکن علی محلا، اے راز خیبر شکن علی محلا، خیبر شکن علی محلا، خیبر شکن علی محلا، خیبر شکن علی محلا، علی محلا محلا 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 خیبر شکن راز خیبر شکن میرے من کی لگن علی مولا، من کی لگن من کی لگن من کی لگن میرے من کی لگن، علی شاہ نے جفتا پاک سرمتا غازی سرمتا شیر کا جنبر حق دام انبر دین پیمبر اپن کو حیدر کو حیدر کو حیدر کو حیدر، علی شاہ نے جفتا پاک سرمتا غازی سرمتا شیر کا جنبر حق دام انبر دین پیمبر اپن نمبر تو حیدر کو پھر بتا کوئی حیدر، مشکلاں دے اندر ہر جگہ پہنچدا، یا خدا دیکھیا یا علی دیکھیا، بولو پنج نعرے پنج تنی سوا لکھ نعرے حیدری، میرے من کی کب ادھر سے ادھر سے ملتا ہے، ادھر سے ادھر سے ملتا ہے، کب ادھر سے ادھر سے او فیض ان کی نظر سے ملتا ہے، فیض سیدوں کے در سے ملتا ہے، او فیض سیدوں کے در سے ملتا ہے، فیض زہرا کے در سے ملتا ہے، فیض زہرا کے در سے ملتا ہے، کہتے ہیں یہ پوزا
زہرا کے در سے ملتا ہے، کب ادھر سے ادھر سے ملتا ہے، فیض ان کی نظر سے ملتا ہے، میں نے جب بھی انہیں پکارا ہے، ایک صدا آئی ہے تو ہمارا، ایک صدا آئی ہے تو ہمارا، ایک صدا آئی ہے تو ہمارا، ایک صدا آئی ہے تو ہمارا ہے۔ علی علی نو یاد کرو، رل کے فریاد کرو، اے غریب علی مولا، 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 عل